هم پشتون بلوچ سندھی سرائکی اس ملک میں دوسرے درجے کے شہری کی حیثیت سے قطعاً رہنے کے لیے روادار نہیں ہے ہم اس ملک میں برابر ہوں گے ایک نئے پاکستان کی تشکیل کریں جس میں طاقت کا سرچشمہ لوگوں کی منتخب پارلیمنٹ ہو تمام داخلہ اور خارجہ سیاست وہیں سے نکلے اور یہاں رہنے والے اقوام اور عوام کے زبانوں کا احترام ہو پشتوں کا احترام ہو بلوچی کا احترام ہو براوی کا احترام ہو سندھی کا تو ہے سندھی تو یہاں کی قومی زبان ہے اردو لنگوا فرانکا ہے لیکن ہماری اپنی زبان نہیں ہے ہم نے عوام سے یہ وعدہ کرنا ہوگا پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کرنا ہوگا کہ ہم 12 مئی کے قاتلوں کو بھی اور کارساز کے جو شہدا ہیں ان کو بھی ہم تحقیقات کریں گے